बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी फ़हमा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए बुनियादी तजवीद सीखें आसान तरीके से। सबक नंबर 3 में मैं तमाम बहनों और भाइयों को खुशामदीद कहती हूँ। जैसा कि हमने पिछली क्लास में पढ़ा कि जौफ से निकलने वाले हरूफ और हलक से कौन कौन से हैं, और आज हम पढ़ेंगे कि ये स्लाइड हमारी बार बार रिवीजन में आएगी कि अल्लाह ताला सूरह मुज़म्मिल में फरमाते हैं वरत्तिलिल क़ुरआन तरतीला, और कुरान को ठहर ठहर कर पढ़ो। तरतील के मायने है इत्मीनान और सुकून के साथ। कुरान करीम के मायने में गौर करते हुए तिलावत करना, इस तरह के तजवीद के असूल कवायद ना टूटे। इसलिए ये स्लाइड बार बार रखने का मकसद ये है कि हम पूरा वीक में और सबक के दौरान, क्लास के दौरान जब भी आपसे सुने तो आप इस आयत के मुताबिक कुरान को ठहर ठहर कर हर आयत पर वक्फ करके पढ़िए। जैसा कि सूरत फातिहा हमारे सब ओवरऑल सिलेबस का हिस्सा है, इसको रखने का मकसद ही ये है कि हम हर नमाज में इसको पढ़ते हैं। तो आइए इसकी तिलावत सिस्टर हफ्सा से सुनते हैं और उसके बाद फिर हम इसको क्लास के एंड पे आप लोगों से सुनेंगे। जी सिस्टर हफ्सा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अर्रहमानिर रहीम। मालिकी यौमिद्दीन। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दॉल्लीन। आमीन, जज़ाकिल्लाह खैर। अब हमारी सूरत फातिहा और सूरह इखलास हमने काफ़ी क्लासेस में पढ़ ली, तो अब हमें नमाज के साथ साथ अपने आप को तैयार करना है ताकि हमारी नमाजों में बेहतरी आ सके। तो आज हम रुकू की तस्बीह के मुतल्लिक पढ़ेंगे सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम। फिर जब हम खड़े होते हैं समिअल्लाहु लिमन हमिदह रब्बना वलकल हम्द। सजदे की तस्बीह सुबहान रब्बियल अअला, सुबहान रब्बियल अअला। इसी तरह ये 3 दफ़ा अब आपका होमवर्क होगा ताकि हमारी नमाज भी साथ साथ दुरुस्त होती जाए। अब ये हरूफ तहज्जी के अल्फाज मैंने आपको पिछली स्लाइड्स में बताया था, इनके मखारिज निकाल के। ये मखारिज की प्रैक्टिस के लिए हमने 5 अपनी क्लासेस ऐसी रखी हैं, क्योंकि जब तक हमारे मखारिज क्लियर नहीं होंगे हम नहीं ठीक कर पाएंगे कुरान पाक। तो आप सब बहन भाइयों से रिक्वेस्ट है, बहुत अच्छी बात है कि आप लोग पूरा वीक इन टच रहते हैं, और डेली बेसिस पे अगर आप करेंगे या वीक में 2-3 टाइम्स भी, क्योंकि वीकली एक क्लास लेने से फ़र्क नहीं पड़ता, ये काम है डेली प्रैक्टिस के। और प्रैक्टिस मेन अ मैन परफेक्ट, इसलिए हमें इसको डेली करना है। आज हम मखारिज के बारे में जैसा कि पढ़ रहे थे, दोबारा इसकी तारीफ पढ़ेंगे कि जिस जगह से हर्फ की आवाज़ निकले उस जगह को मखरज कहते हैं। मखारिज की तादाद कुल 17 है, जिनकी तफसील अभी आपको दिखाई जाएगी। ये भी हमने पिछली स्लाइड में पढ़ा था कि हलक से निकलने वाले ये हरूफ हैं, ये ज़बान के हरूफ हैं, मिडिल टंग में ये ग्रीन कोडेड हैं, तौद है। तो ये अब आगे हम आपको इनके बारे में डिटेल से बताएंगे। मखरज नंबर 3 है ज़ुबान के बारे में। जिस तरह हमारे हलक के 3 हिस्से थे, ज़बान के भी 3 हिस्से होते हैं। आखिरी हिस्सा यानी जो हलक की तरफ जा रहा होता है ज़ुबान का, उसको कहते हैं अक्सल लिसान, ठीक। दरमियान वाला हिस्सा कहलाता है वसतुल लिसान।
लिसान यानी दरमियान वाला, और ऊपर वाला इब्तदाई हिस्सा तरफुल लिसान, और जो जबान की नोक होती है उसको कहते हैं रअसुल लिसान। अब ये देखिए लेटर्स ऑफ द टंग, जबान से अदा होने वाले हरूफ कितने हैं? 18 लेटर हैं जबान से अदा होने वाले, और इनके निकलने की जगह है 10। कॉफ काफ, जीम शीन या, रो ज़ लाम, तो दाल ता, ज़ो सा, जाल, सौद, सीन, ज़। ठीक है, 18 लेटर्स है जबान से अदा होने वाले और 10 मखारिज हैं उनके जबान में, और ये दौद लास्ट। अब हम पढ़ेंगे कौफ और काफ का मखरज। ये आप पिक्चर देख रहे हैं, हलक में जो गोश्त का एक टुकड़ा लटकता है उसको जीप या लहा अरबी में कहते हैं। जबान का पिछला हिस्सा ऊपर के तालु पर लगाने से हलक की तरफ मोटी सी आवाज अदा होगी, जैसे आप लोग अपने आप को अनम्यूट नहीं कीजिए, लेकिन साथ साथ पढ़िए जरूर। फिर काफ का मखरज जो है वो जबान को काफ वाले मखरज की जगह से कुछ मुंह की तरफ अदा करने से होता है, बारीक आवाज से, काफ। क्योंकि एज इट इज ये जो वर्ड्स लिखे हुए हैं ये आपको समझने थोड़े मुश्किल होंगे, तो आसानी के लिए ये गोश्त का जो टुकड़ा लटकता है उसके पास जबान का पिछला हिस्सा ऊपर तालू पर लगाने से मोटी आवाज में इसको अदा किया जाता है, और कौफ के मखरज से हट के दरमियान वाले तालू से लगाएंगे तो काफ का मखरज अदा होगा। अब आप अपने आप को अनम्यूट कीजिए और मेरे साथ पढ़िए। अल-मक़ाबिर, याद रखिए कि कौफ का साउंड मोटा निकलेगा। अल-मुस्तक़ीम, खलक़तनी, बिल-हक़्क़ि, जी ये मोटे हरूफ थे, अब बारीक। अत-तकासुरु, कल्ला, लकुम, मलिकिन नासी, अब याद रखिए दो नुक्तों वाला जो वर्ड है इसको मोटा साउंड करना है और दूसरे को बारीक, ठीक है। अब नेक्स्ट स्लाइड सूरत तकासुर है। अब इसमें कौफ और काफ के मखरज की हमारी अच्छी पहचान हो जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हाकुमुत्तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर फ़तअलमून ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم। ये क्लास के एंड पे इंशाल्लाह आप सबसे थोड़ा थोड़ा सुनी जाएगी इंशाल्लाह। अब जीम शीन और या का मखरज, ये तो तीनों हरूफ दिया करें, हम उसको सुन के ना दोबारा उसके पीछे पीछे। I love the way you read, तो मेरा बड़ा दिल चाहता है मैं आपकी की तरह तिलावत करूं। सिस्टर अभी रिकॉर्डिंग हो रही है, क्लास के बाद में बात करते हैं प्लीज। ये तीनों हरूफ जबान के दरमियान को दरमियाने तालु से लगाकर अदा होते हैं। आप लोग अपने माइक म्यूट ही रखिए और जीम शीन या, अब इसकी मश्क मेरे साथ जरूर कीजिए। अश,
شری وشکرک یشفع والشمس اجر جاء في جيدها جوع ألم يجعل جی اب اپنے آپ کو میوٹ کر لیجئے. نہیں ابھی پھر یا کا مخرج ہے ای. یشفع یحجی یمیت علیہم. جی اب یہ سورہ شمس ہماری پچھلی بھی ریویژن میں تھی اور اس میں بھی، کیونکہ اس میں جیم شین یا کے مخارج بہت واضح آپ کو نظر آئیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. اب ضاد کا مخرج ہے زبان کے کنارے یعنی لیفٹ یا رائٹ دونوں سائڈز کو دائیں یا بائیں جانب اوپر کی داڑھوں کی جڑ پر لگانے سے ضاد کا مخرج ادا ہوتا ہے. ضاد. اور آپ کو جب آئیڈیا نہ ہو کہ آپ کو مخرج کی سمجھ نہیں آ رہی کسی ورڈ کے، تو آپ اس ورڈ سے پہلے حمزہ پر زبر لگا کے اس حرف کو جزم کر دیجئے، جیسے اغد. تو جہاں آپ کی زبان رکے گی یا سٹاپ کرے گی وہیں پہ اس ورڈ کا مخرج ہوگا. اسی طرح آپ ضاد کی پریکٹس کرتے ہیں. تقضی المغضوب. سورہ فیل میں کافی لوگوں کی یہ مسٹیک تھی کہ ضاد باریک پڑھا جا رہا تھا یا اس کو ڈبل آواز سے. تضلیل تا باریک ہے ضاد موٹا ہے. تضلیل فضلتکم. ٹھیک ہے، یاد رکھیے کہ تا باریک ہے ضاد موٹا ہے. اس طرح جب آپ کو یہ پتا ہوگا کون سا ورڈ باریک ہے، موٹے حروف آتی ہیں جو آپ کو خا غین قاف صاد ضاد طا ظا بتائے تھے، باقی موسٹلی باریک ہیں. اب اسی طرح سورہ والضحیٰ ہے، اس میں ضاد کی بہت اچھی پریکٹس ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. اب ورڈ ہے لام نون اور را کا مخرج. لام کا مخرج زبان کے اگلے حصے کو یعنی اس کی نوک کو اوپر کے سامنے والے 6 دانتوں 2 داڑھوں کے مسوڑوں سے اچھی طرح لگانے سے. آپ لوگ پروناؤنس کر کے دیکھیے ال، جہاں آپ کو وائس اپنی رک رہی ہے وہی اس ورڈ کا مخرج ہے. نون کا ہے زبان کے اگلے حصے کو اوپر کے سامنے والے 6 دانتوں کے مسوڑوں سے لگاتے ہوئے ادا ہوتا ہے ان. اور را زبان کی نوک کی پشت کو اوپر کے سامنے والے 4 دانتوں کے مسوڑوں سے لگا کر را ادا ہوتا ہے ار. ار اس میں یہ تکرار کی آواز آئے گی تو اٹس مین آپ کی پروناؤنسیشن را کی ٹھیک ہے. اب ہم اس کی پریکٹس کرتے ہیں. ال جی انمیوٹ کیجئے. غیر المغضوب الکافرون يدخلون في العقد. را کے بارے میں حکم ہے کہ جب زبر اور پیش ہوگا را سے پہلے تو موٹا پڑا جائے گا اور زیر ہوگی تو باریک. ار رحلت نصر اللہ جی. ارسل مرۃ جی ماشاء اللہ. ان اہدینا نحن انفسنا نعبد جی ماشاء اللہ. اب ہم سورۃ ناس میں را نون اور لام کے احکام ہیں اس کو پڑھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس. آپ لوگ اپنے مائک میوٹ کر دیجیے. جی مائک میوٹ کیجیے. قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اب یہ زبان سے ادا ہونے والے حروف 18 ورڈز ہیں، 10 مخارج سے ادا ہوتے ہیں. یہ سلائیڈ ہم نے پہلے بھی پڑھی، اسی لیے بار بار دکھانے کا مقصد ہے کہ آپ لوگوں کو پتہ ہو یہ زبان سے ادا ہونے والے حروف ہیں. قاف کاف ان کا مخرج سیم سیم ہے، ایک موٹا ادا ہوتا ہے ایک باریک. جیم شین یا زبان کے درمیان سے وسط لسان سے
را ز لم تو دال تا زبان کی نوک سے زو سا ز یہ نرم حروف ہیں نرمی سے پڑھے جائیں گے ز سین صاد سیٹی والے ز سین صاد ٹھیک ہے اب یہ زبان کے حروف تہجی آج جو ورڈز ہم نے پڑھے وہ سب کوڈڈ ہو گئے ہیں تا دال تو سا زال زو جیم شین یا اور را ضاد لام نون یہ سارے ماشاءاللہ آج ہم نے کور کر لیے ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے سمجھنے یاد کرنے پھیلانے کی توفیق دے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اب آپ لوگوں کو جو سورت ریوائز کرنے کے لیے ابھی ریزنٹ کیجیے تو سورہ تکاثر سے ہم شروع کرتے ہیں جی ارم شکور خان آپ انمیوٹ کریں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الہاکم التکاثر سسٹر ایک منٹ ہا کا مخرج سینے سے نکلے گا الہاکم التکاثر الہاکم سینے والی التکاثر جگہ سے آپ حلق کے حروف کی پریکٹس کیجئے نا تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا سسٹر میرے نا گلا خراب ہے تھوڑا سا کوئی ایشو نہیں کلاس سے پہلے میرا بھی برا حال تھا الحمدللہ اللہ کے کلام کے لیے جب ہم نکلتے ہیں تو بہت مدد ہوتی ہے اللہ کی آپ آواز پڑھیے ہی بدلی ہوئی ہے اپنی آواز صحیح نکل ہی نہیں حتی زرتم المقابر کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون سسٹر جی میرا کل 3 آیات خالی پڑھائیں جی آپ تاکہ جتنے لوگ زیادہ ہوں گے آپ لوگوں کو پریکٹس اچھی ہو جائے گی سب کے ساتھ جی ریویژن کر کے محبوب صاحب آپ اپنا انمیوٹ کریں محبوب احمد بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر رکنا ہے تو سر بردر رکنا ہے تو آپ نے آخری حرکت کو جزم کر دینا آٹومیٹکلی تکاثر ٹھیک ہے التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا یہاں پہ بھی سوف تعلمون تعلمون ہر آیت پہ رکنا ہے جی ٹھیک ہو گیا اب کلا آگے لو سے شروع کریں اب نیکسٹ پارٹیسپینٹ کلا اللہ سے شروع کر لے عامر بن ریاض جی محبوب برادر آپ میوٹ کر دیجیے عامر بن ریاض جی آپ ہاں جی آپ 4 کے بعد آیات سے شروع کر لیجیے کلا اللہ سے شروع کر لیجیے بسم اللہ الرحمن الرحیم كلا لو تعلمون علم اليقين لترون علم الجحيم الیقین عین کا ساؤنڈ علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لا تسألن يومئذ عن النعيم جی ماشاءاللہ آپ بس پریکٹس کیجئے مخارج آپ کے پرفیکٹ ہو جائیں گے انشاءاللہ جی سعدیہ سسٹر سعدیہ 4 آیات سنائیے گا سعدیہ افتخار نام لیا آپ نے جی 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 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر کلا سوف تعلمون سسٹر ایک منٹ تھوڑا سا جذبے سے پڑھیے الہاکم التکاثر اپنے مخارج کو پرومیننٹ کیجئے نا تاکہ ہمیں پتہ لگے کہ آپ پریکٹس کر رہی ہیں الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر کلا سوف تعلمون
ثم كلا سوف تعلمون. اچھا ایک چیز دیکھیے، آپ کی آیت میں ٹوٹل 4 ورڈ تھے، آپ نے چاروں کو توڑ دیا تو اس میں وہ پڑھنے میں وہ خوبصورتی نہیں آئی. ثم كلا سوف تعلمون، اتنا تو سانس انشاءاللہ ہو جاتا ہے کہ آپ ایک سانس میں اس کی پریکٹس کیجیے، پھر آپ مجھے ریکارڈنگ پلیز بھیجیے اس کی انشاءاللہ. سسٹر وصال آپ انمیوٹ کریں. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. جی ماشاءاللہ آپ نے کوشش اچھی کی، لیکن وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا، ٹھہر ٹھہر کے پڑھیں، بہت خوبصورتی آئے گی قرآن میں انشاءاللہ آپ کے. جزاک اللہ. سسٹر عظما یاسمین. اب میں اگلی صورت کرتی ہوں، پلیز ایک منٹ، ہاں جی جی تاکہ ہماری ساری کی ریویژن ہو جائے. سورہ شمس. سسٹر عظما اپنے آپ کو ہاں جی سنائیے جی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس والضحاها. ایک منٹ سٹاپ ہو جائیے. آپ دیکھیے واو پہ زبر ہے، ضاد پہ پیش ہے، تو یہ والشمسی وضحاها ہے. والضحا ہوتا تو ضاد پہ تشدید کا سائن ہوتا. یہ ہمارے موسٹلی پاکستانی میں ہم لوگ غلطی کر جاتے ہیں، اسی لیے کہتے ہیں نا قرآن کو فوکس کر کے پڑھیے. اب آپ دوبارہ پڑھیں گی تو انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا. والشمس وضحاها جی ماشاءاللہ. والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها. جی ماشاءاللہ. اب اگلی رک جائیے. پارٹیسپینٹ. جی محمد ہارون بردر آپ سنائیے گا. والسماء وما بناها. بردر ایک چیز، سوری انٹرپشن کر رہی ہوں، کہ آپ نئے پڑھ رہے ہیں تو آپ بسم اللہ سے کنٹینیو کیجئے اور پھر اس کو شروع کیجئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما ان کی آواز سواها دوسرے پارٹیسپینٹ کو دے دیں. فجورا. یہ لکھا ہوا ہے کسی نے. بردر آپ کی آواز بہت ہی خراب ہے. ہاں جی بریک ہو اے رہی ہے. لکھا ہوا کسی نے. ہاں جی اے لکھا ہوا کسی نے. آپ ہاں جی سنائیے. السلام علیکم. یہ سنا نہیں سکیں گے، ان کا مائک کا ایشو ہے. نیکسٹ کو لے لیں پلیز. جی جی. محمد سجاد. بولتا پیا. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کہاں سے سٹارٹ کرنا ہے؟ والسماء وما بناها. جی ٹھیک. بسم اللہ الرحمن الرحیم والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. فجورها وتقواها. جی بھائی آپ اور پریکٹس کیجئے، آپ کو بہت پریکٹس کی ضرورت ہے. آپ تھوڑا کنفیوز ہو رہے تھے بیچ میں. اب محمد اعظم خان. جی بردر شروع کر لیجیے یہاں سے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قد افلح من
زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها إذ فقال انبعث انبعث أشقاها فقال أشقاها. جی برادر، فقال اچھا آپ نے پڑھا، بس یہ کھڑی زبر کو ایک الف کے برابر پڑھنا ہے حروف مدہ کی طرح. جی اشقاها. اب نیکسٹ أشقاها. جی بردر اب آپ جی. میوٹ کر لیجئے. بردر تاکہ سب محسن کو علی، موقع ملے. بردر محسن علی ہیں ہمارے ساتھ، تو آپ سنائیے گا پلیز. جی قال سے شروع کیجیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم فَكَذَّبُوهَا فَعَقَرُوهَا بھائی ایک آیت فَدَمْدَمَ اوپر سے فقال، ایک آیت اوپر جائیے. فَقَالَ لَهُمْ رَسُولُ اللَّهِ نَاقَةُ اللَّهِ وَسُقْيَاهَا. ایک منٹ رک جائیے، دوبارہ غور سے پڑھیے. فقال لهم، حرکات کو دیکھیے بھائی. فَقَالَ لَهُمْ رَسُولُ اللَّهِ نَاقَةَ اللَّهِ نا کو لمبا کریے، وَسُقْيَاهَا. ناقۃ اللہ نَاقَةَ اللَّهِ وَسُقْيَاهَا. سقیاها. فَكَذَّبُوا فَعَقَرُوهَا فَدَمْدَمَ عَلَيْهِمْ رَبِّهِمْ بِذَنبِهِمْ فَسَوَّاهَا. بھائی آپ حرکات میں بہت مسٹیک کر رہے ہیں، اس سے معنی بدل جائیں گے. آپ کوشش کیجئے کہ پہلے حرکات کو فوکس کیجئے، پھر مخارج کو کلیئر کیجئے، پھر یہ پورے ویک میں اب آپ مجھے بھیجیے گا، ٹھیک ہے، اپنی آڈیو. اب مسز خالد، اور مسز نیکسٹ خالد اب آپ سنائیے گا. جی مسز خالد بھائی آپ قال میوٹ کر لهم لیجیے. سے. مسز خالد ان کا مائک انمیوٹ ہے. چلیے سسٹر زینب آپ آ جائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم قد افلح من زکاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال Very good. لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. یہ صورت ہم پورا ویک بھی انشاءاللہ ریوائز کریں گے، 4 آیات کر کے، تاکہ اچھے کور ہو جائے ہماری. ٹھیک ہے. سسٹر زینب، سسٹر زینب، سسٹر زینب آپ آ جائیے. جی السلام علیکم میم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قد افلح من زکاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها إذ انبعث أشقاها بس یہیں پہ رک جائیے. سسٹر آپ نے اچھا پڑھا ہے، مخارج اور کلیئر ہو جائیں گے اگر آپ تھوڑا ٹھہر کے پڑھیں گی، کیونکہ اس وقت ہم سن رہے ہوتے ہیں نا، تو ہمارے ساتھ جو دوسرے لسنرز ہوتے ہیں ان کو بھی سمجھنے میں آسانی ہوگی. آپ کے مخارج اچھے ہیں ماشاءاللہ، ریویژن کیجیے. سسٹر نسرین آپ نیکسٹ فقالہ سے شروع کرنا ہے. جی سسٹر نسرین اختر. بسم اللہ الرحمن الرحیم فقال لهم رسول اللہ ناقۃ اللہ وسقیاها فکذبوه فعقروها فدمدم علیہم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
वेरी गुड. सबसे अच्छी बात यह है कि इन्होंने जिस तरह कुरान को पढ़ने के हक के उस तरह अदा किया, मतलब ठहर ठहर के पढ़ा है, मखारिज भी क्लियर है माशाल्लाह. माशाल्लाह. अब सिस्टर अनीका आ जाएं. अनीका हसनैन. वेट में अब अगली सूरत सूरह दुहा. हाँ जी ठीक है. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. सिस्टर हा के मखारिज को इतना मोटा नहीं करना. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. हा को मोटा नहीं अदा करना, बारीक है. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा. वद्दुहा. मुंह खुलता है इसमें ना. वद्दुहा. वद्दुहा वल्लैलि इज़ा हो सजा. नहीं, हा. सिस्टर पहले सुन लीजिए, आपने मखारिज बेहतर करने ना. हा. हा. मुंह को गोल ना करें. आप मुंह गोल कर रही हैं जिससे वो हो रहा है. हाँ जी, मुंह खोलना है, जैसे बा बोलते हैं ना. हा. हा. जी. हा. वल्लैलि इज़ा सजा. इज़ा सजा. थोड़ा पढ़े लेकिन अच्छा पढ़े. इज़ा सजा. जी. मा वद्दा. जी वो म्यूट कर गई हैं शायद. चले नेक्स्ट. सिस्टर रिहाना. आप लोगों को बार बार एक ही बात बता रही हूँ कि हम जितना स्लो और समझ के पढ़ेंगे हमारे मखारिज क्लियर होंगे, खुशलहानी से हम पढ़ेंगे और खूबसूरती आएगी. और हमें क्या चाहिए, हम थोड़ा पढ़े, अच्छा पढ़े. जी. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा. मा वद्दाका रब्बुका वमा कला. अच्छा सिस्टर आप देखिए, मीम के साथ अलिफ था, हमने इसको लंबा करना था. मा वद्दाका. मा वद्दाका वद्दाका. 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 के 3 वर्ड्स है ना. वद्दाका. वद्दाका. जी. रब्बुका वमा कला. फिर माँ आया, फिर उसको लंबा करना था. वमा क़ला. इस सूरत में पता है क्या है, हरूफे मद्दा आ रहे हैं, जिसको एक अलिफ के बराबर पढ़ना है. खड़ी जबर, खड़ा जेर, उल्टा पेश, ये सब एक अलिफ के बराबर. यानी सिर्फ जबर वाली हरकत जो है वो जल्दी पढ़नी है, अदरवाइज वी हैव टू, हमें इसको लंबा पढ़ना है. ठीक है जी. नेक्स्ट. जी सिस्टर प्रैक्टिस कर लीजिएगा. ब्रदर मोहम्मद सरवर खान. जी. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा. मा वद्दाका रब्बुका वमा क़ला. वललआखिरतु खैरुल लक मिनल ऊला. वलसौफ यु'तीका रब्बुका फतर्दा. अलम यजिदका यतीमन फआवा. ववजदका ضالًا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. جزاک اللہ بہتر. باقی لوگوں نے بھی سنانا ہے.
ربك فحدث. माशाल्लाह ब्रदर, आपने बहुत अच्छा पढ़ा. अदरवाइज हम 2-3 सूरत से ज्यादा नहीं, लेकिन आपने बहुत अच्छा पढ़ा. अल्लाह जज़ाए खैर दे. नेक्स्ट सिस्टर आयशा. सिस्टर आयशा 4 आयत तक सहिएगा प्लीज. सिस्टर आयशा ज़ुहैब. चले वो नहीं है तो सिस्टर साइमा आप आती आ गई. चले ठीक है सिस्टर आयशा जी. जी स्टार्ट से जी शुरू कर दीजिए. अस्बिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा माँ को लंबा कीजिए. मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला. बस सिस्टर आप देखिए वलल आखिरतु, ठीक है. जबर जेर को लंबा नहीं करना और जो खड़ी जबर है और हरूफ मद्दा है उनको लंबा करना है. वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला. आप प्रैक्टिस कीजिए. वीक में हमारे पास बहुत टाइम है इंशाल्लाह पूरे वीक में. जी सिस्टर साइमा महमूद वाला सौफा से शुरू कर लीजिए. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. वला सौफा युतीका रब्बुका फतरज़ा अलम यजिदका यतीमन फआवा ववजदका ज़ाल्लन फहदा ववजदका आइलन फअगना. बस सिस्टर बहुत अच्छा आपने कोशिश की. बस अब तजवीद के रूल्स की मिस्टेक है, वो इंशाल्लाह आगे पढ़ेंगे तो वो क्लियर हो जाएगा. आप मखारिज पे फोकस कीजिए. जी आप म्यूट कीजिए आईपैड. जी सिस्टर है या ब्रदर आप सुनाइएगा. आईपैड. जी आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाह. जी जी शुरू कीजिए. फअम्मल यतीम फला तक़हर व अम्मस साइला फला तनहर व अम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस. माशाल्लाह आपने बहुत अच्छा पढ़ा. देखिए आराम आराम से पढ़ने में, सुकून से पढ़ने में कितना फ़र्क है, और जल्दी से जब हम पढ़ते हैं तो मखारिज भी हमारे सही अदा नहीं होते. अब नेक्स्ट हमारी सूरह नास. ये तो इसमें एक मिस्टेक के बगैर भी कोई स्टूडेंट सुना दे. सिस्टर अरीज. सिस्टर मैं सुनाऊं. सिस्टर मैं सुनाऊं. सिस्टर औरों को भी मौका देते हैं, फिर इंशाल्लाह आपकी बारी भी आएगी. गुन्ने मत सब कुछ मजा फिर. सिस्टर अरीज फातिमा. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास मालिकिन नास. सिस्टर या ब्रदर जो भी हैं, जोश से थोड़ा पढ़ेंगे ना तो आपकी और उसमें मैच्योरिटी आएगी पढ़ने में. थोड़ा सा जरा एनर्जेटिक होके पढ़िए. आप पढ़ सही नहीं है. दोबारा पढ़िए. मिन शर्रिल वस्वासिल खन्नास. वस्वासिल खन्नास. ठीक है, इसको सही गुन्ने के साथ अदा कीजिए, फिर क्लास में भेजिए. नहीं अब नेक्स्ट स्टूडेंट. टाइम थोड़ा है और स्टूडेंट्स काफी हैं. रिपीट में ही है सिस्टर रेहाना. सिस्टर रेहाना सुनाना है तो सुना लीजिए, तो फिर इसको हम करते हैं क्लोज. फी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास. अच्छा, ये इस सूरत के लिहाज से ये बता दूं कि जहाँ पे भी नून पे तशदीद होगी या मीम पे तशदीद होगी, बगैर गुन्ना किए हमें वो वर्ड नहीं अदा करना, वहाँ से गुजरना ही नहीं है. ठीक है. और लाम बारीक है, रॉ पे जबर और पेश होगी तो मोटा होगा, नून भी बारीक है. अब एक कोई स्टूडेंट जो लास्ट पढ़ लें ताकि फिर हम क्लास अपनी वाइंड अप करें. सिस्टर सादिया पढ़ ले. सिस्टर सादिया का हैंड रेज है.
سسٹر ارم شکور بھی ہیں. جو پڑھ چکے ہیں ان کا اگلا موقع دیں پلیز. رہ گئے ہیں یا میں پوائنٹ اپ کروں؟ جی سسٹر سعدیہ آپ پڑھ لیں. 4 تک آپ پڑھ لیں پھر 2 آیات آگے ارم شکور پڑھ لیں گی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الناس ملک الناس الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، آپ نے بہت اچھا پڑھا. بس مجھے یہ ہوتا ہے کہ جو ہم پڑھ رہے ہیں ہم اس کو انرجیٹک طریقے سے ریویژن جب ہو رہی ہو تو پڑھیں تو اس کا مزہ ہی اور ہوتا ہے. اللہ جزائے خیر دے. آج کی کلاس ہم یہی وائنڈ اپ کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن پاک کو سمجھنے، پڑھنے، پھیلانے، یاد کرنے کی توفیق دے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ.